موسم اور ایسے میں بھاپ اڑاتی کافی۔ یہ مناظر ہیں کراچی کے علاقے کماڑی کے، جہاں سجے اسٹال پر لوگوں کا رش ہے اور وہ گرما گرم کافی سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ یہاں پہ ان کی کافی ماشاءاللہ بہت مشہور ہے، ہم تقریباً ہر اتوار کو آتے ہیں اور کافی کے پینے کے لیے ہی آتے ہیں۔ بہت اچھی کافی بناتے ہیں اور بہت ہی پیاری کافی ہے، سردی کا موسم بھی بڑا اچھا لگتا ہے۔ کافی کا اسٹال سجانے والا بھی خوش ہے کہ اس کا کاروبار چل رہا ہے۔ الحمدللہ بہت اچھا ہے، ٹھنڈ بھی بڑھ گئی ہے تو اس وجہ سے کافی کا جو ہے رجحان لوگوں کا بہت زیادہ ہو گیا، تو اس کی وجہ سے کاروبار میں بھی اضافہ ہوا۔ کیماڑی میں قائم کافی کا یہ اسٹال شام ڈھلتے ہی کھل جاتا ہے اور یہاں رات گئے تک رش رہتا ہے۔ کیمرامین شفیق دلشاد کے ساتھ معراج اختر، ڈان نیوز، کراچی۔